ما تقدر تقول عليه. يا رسول الله صلى الله عليك يا حبيب الله جس کے لیے محفل کون سجی ہے جس کے لیے محفل کون سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے ملی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے ملی ہے اللہ کا فرمان نشر من صبح جیسے برپا نالک ذکر اللہ کا فرمان نشر صدر جیسے برپا نالک ذکر اس ذات احمد ہے محمد ہے کوئی ختم رسل ہے مقدوم مرابی وعالی مل احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مقدوم مرابی وہی وعالی مل ہے اس پر ہی نظر ساتھ مانے کی لگی ہے یاسین مزمل مدثر طہٰ کیا کیا نہیں القاب سے مولا نے پکارا یاسین مزمل مدثر طہٰ کیا کیا نہیں القاب سے مولا نے پکارا شان ہے اس کے جو امید کری ہے میرا نبی میرا نبی ہے میرا نبی ہے سبحان اللہ صلی اللہ علیہ یا مثال نہ کوئی ہوتا ہے کوئی ذات شدید اسبور پایا لا اسمدیا جگدا پیرے سیرت ساری پاک دیتی بدر
آدم شکل حسین سکی بھی میری ہے کی تصویر آدم شکل حسین سکی دی میری ہے درد صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ حبیب اللہ جگر چاہیے ادب ملنا جگر Bye-bye.